له أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روایات میں آتا ہے کہ پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام جب خدا تعالیٰ کے حکم سے کشتی بنا رہے تھے تو ایک بوڑھی خاتون روز اللہ کے نبی کے پاس اپنی گٹھلی لے کر آتی اور کہتی ہے اللہ کے نبی کشتی کب روانہ ہوگی. حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ابھی دیر ہے. وہ عورت شام تک بیٹھی رہتی اور پھر شام کو اٹھ کر اپنے گھر چلی جاتی اور اگلے دن پھر آ جاتی. ایک دن حضرت نوح علیہ السلام نے اس عورت سے فرمایا کہ اے عورت جب جانا ہوا تو تمہیں بتا دیا جائے گا. یہ عورت واپس چلی گئی اور انتظار کرنے لگی کہ پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام انہیں کب بلائیں گے. خدا کا کرنا یہ ہوا کہ اس دوران عذاب آ گیا اور کشتی روانہ ہو گئی. لیکن حضرت نوح علیہ السلام کو اس عورت کو بلانا یاد نہ رہا. طوفان نے پوری دنیا میں ہر طرف تباہی مچا دی اور جو بھی اس کشتی میں موجود تھا بس وہ ہی زندہ رہا. جب طوفان تھم گیا تو ایک دن حضرت نوح علیہ السلام کے دل میں محبت اٹھی کہ شہر کو دیکھوں جہاں سے چلا تھا. وہاں آئے اور قریب جا کر دیکھا تو ایک جھونپڑی میں دیا جل رہا تھا. حضرت نوح علیہ السلام یہ دیکھ کر چونک گئے کہ روئی زمین پر کوئی ایسا گھر بھی ہے کہ اتنے عظیم طوفان کے بعد بھی جس میں چراغ جل رہا ہے. انہوں نے وہاں تکبیر بلند کی. وہ عورت سامان لے کر آ گئی اور کہنے لگی اے اللہ کے نبی کیا کشتی تیار ہے چلے. حضرت نوح علیہ السلام نے حیرت سے اس کو دیکھا اور فرمایا رکو بڑھیا کیا تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا. وہ کہنے لگی اے اللہ کے نبی کیا پتہ نہیں چلا. تو آپ نے فرمایا کہ اتنا بڑا سیلاب آیا بارش آئی تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا. بڑھیا کہنے لگی اے اللہ کے نبی بس ایک دن بادل گرجے تھے اور کچھ ہلکی سی پوار پڑی تھی. حضرت نوح علیہ السلام حیران ہو کر آسمان کی طرف دیکھنے لگے اور کہا میرے اللہ یہ کیا ماجرا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اے میرے پیارے نبی اس عورت کے دل میں چونکہ تمہاری محبت تھی اور تم نے اسے پاون کر دیا تھا اور چونکہ تمہارا اس سے وعدہ بھی تھا کہ نجات کی کشتی میں اسے لے جاؤ گے تب جبکہ تم نے اپنا وہ وعدہ پورا نہیں کیا. لیکن اے نوح میں تمہارے وعدے کے ذمہ دار تھا اس لیے میں نے اس بڑھیا تک عذاب پہنچنے ہی نہیں دیا. اس واقعے کی اصل حقیقت تو خدائے بزرگ و برتر ہی بہتر جانتا ہے لیکن اس واقعے سے بات بخوبی واضح ہوتی ہے کہ ہدایت خدا تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے اور ہدایت اور حق کا راستہ انسان کے اندر تڑپ سے ملتا ہے. ایک طرف یہ بوڑھی عورت جس کو اپنے ایمان کی اتنی فکر ہے کہ روز پیغمبر کے پاس پہنچ جاتی ہے کہ کہیں وہ کافر قوم کے ساتھ رہ کر خدا کے عذاب کے لپیٹ میں نہ آ جائے جبکہ دوسری طرف اسی جلیل القدر پیغمبر کا اپنا خون ہے پیغمبر کا اپنا بیٹا کنعان ہے جس کے دل میں تڑپ نہیں تھی. ایک نبی کے گھرانے کا چشم و چراغ تھا مگر ہدایت سے محروم رہا اور باوجود یہ کہ خدا کا عذاب طوفان کے شکل میں آنے کے بعد بھی والد انہیں پکارتا رہا کہ پلٹ کر کشتی میں آ بیٹھو مگر وہ سرکشی پر آمادہ رہا. خدا تعالیٰ نے اسی طوفان میں انہیں غرق کر دیا. قرآن کریم نے سورہ ہود کی آیات نمبر 42 اور 43 میں اس کا نقشہ کچھ یوں کھینچا ہے وہی تجری بہم فی موجن کل جبال اور وہ کشتی انہیں لے کر جا رہی ہے ایسے موجوں میں جو کہ پہاڑ کی طرح تھی
वनादा नूह इब्नहु वकान फी माजिल, और नूह ने अपने बेटे को पुकारा और वो अपने वालिद से किनारे पर थे। या बुनैयर कब माना, ए बच्चे हमारे साथ सवार हो जाओ। वला तकुम माल काफिरीन, और काफिरों के साथ मत हो। قال سآوي الى جبل يعصمني من الماء, तो बेटे किनान ने अपने वालिद नूह को जवाब दिया, मैं पनाह पकड़ूंगा किसी पहाड़ी की तरफ जो कि मुझे पानी से बचाएगी। قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم, तो नूह अलैहि सलातु वसलाम ने अपने बच्चे को जवाब दिया कि आज अल्लाह के अजाब से कोई बचाने वाला नहीं है मगर जिस पर वो ज़ात रहम करे। इन दोनों के बीच ये गुफ्तगू जारी थी कि वहाल बैनहुम अलमौज फकान मिनल मुग़रकीन, और उनके बीच में मौज आड़े आई तो वो डूबतों में हो गया और वो गर्क हो गया।